नादरीन अस्सलाम वालेकुम। बराह रास्त मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपके साथ 3 बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ शेयर करेंगे। आज की पहली बड़ी खबर आर्मी चीफ और इमरान खान साहब के मुतल्लिक है। पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल ने आर्मी चीफ और इमरान खान साहब के मुतल्लिक अब से 21 मिनट पहले क्या अहम तरीन खबर नशर की है। इस खबर के 2 नुकात मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। इस पूरी सूरत हाल में एक मेजर और उनके बेटे के मुतल्लिक क्या इंतहाई तकलीफ दह नोयत की और दिलखराश वीडियो वायरल हुई है। प्रोड्यूसर साहब से कहते हैं कि इस वीडियो के कुछ स्क्रीन शॉट्स आपको हमारी स्क्रीन पर दिखाएं, क्योंकि इस वीडियो का ताल्लुक भी बराह रास्त इमरान खान साहब से है और इस वीडियो पर लाखों की तादाद में ट्वीट्स भी किए गए हैं। अगरचे पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम चैनल ने और मरकजी जो आपका मीडिया है उसने इस खबर को और इस वीडियो को नशर नहीं किया। इसी पूरी सूरत हाल में राना सनाउल्लाह की गिरफ्तारी के मुतल्लिक क्या बहुत बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है। अली अमीन गंडापुर साहब को इतना बड़ा इकदाम आखिर क्यों करना पड़ा। राना सनाउल्लाह ने इमरान खान साहब को कत्ल करने का जो एक प्लान बताया, उसके बाद राना सनाउल्लाह का क्या एक अंजाम हुआ, इसके मुतल्लिक आपको मुख्तसरन बताते हैं। इसी पूरी सूरत हाल में इमरान खान साहब की रिहाई, नवाज शरीफ की लंदन वापसी और इमरान खान साहब की मुंतकली के मुतल्लिक 2 बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ जो इस वक्त हमारे पास मौजूद हैं, इन दोनों खबरों से भी आपको आगाह करते हैं। लेकिन यहाँ अहम तरीन बात ये कि शहबाज शरीफ की जाली जो ट्विटर टीम है उसने एक पोल करवाया है और इस पोल में उन्होंने ये तासुर दिया कि नवाज शरीफ इमरान खान साहब से 1 पॉइंट ज्यादा मकबूल हैं। आप जरा कमेंट करके हमारे वीलॉग पर बताएं कि क्या नवाज शरीफ जो अपनी दोनों नशिस्तें भी नहीं बचा सके, वो इमरान खान साहब जिन्होंने 90% नशिस्तें हासिल की उनसे ज्यादा मकबूल हैं। लेकिन सबसे पहले आपको एक मेजर और इनके अकलौते बेटे के मुतल्लिक एक अंदोनाक खबर से आगाह करते हैं। इस खबर का ताल्लुक बराह रास्त इमरान खान साहब से भी है और इस खबर से जुड़ी वीडियो के कुछ मनाजिर भी आपको दिखाते हैं। ये एक ऐसी खबर है जिसे पाकिस्तानी मीडिया ने नशर नहीं किया, लेकिन हम क्विकली आपको इस वीडियो के मनाजिर भी दिखाते हैं और इस वीडियो से जुड़ी खबर के 2 नुकात भी मुख्तसरन बताते हैं। अब ये जो मेजर साहब हैं, यानी मेजर रिटायर्ड गुलाम सरवर, इनके एक बेटे थे और अकलौते बेटे थे मेजर रिटायर्ड अदनान सरवर, यानी अकलौते बेटे थे इनके मेजर रिटायर्ड अदनान सरवर। इनको बड़ा ही मिस्टीरियस हालात में मुबैना तौर पर शहीद किया गया है। बहुत ही मिस्टीरियस हालात के अंदर कहा यह गया कि जंग में सिलेंडर का धमाका हुआ है, यानी गैस सिलेंडर का धमाका, उसमें इनकी शहादत हुई है। लेकिन ये जो पीटीआई के एमपी हैं मेजर रिटायर्ड गुलाम सरवर, इन्होंने ये कहा कि जंग में 3 से 6 बजे तक गैस की लोड शेडिंग होती है। आधे घंटे की बड़ी मिस्टीरियस सीसीटीवी फुटेज मौजूद थी, इस फुटेज को गायब कर दिया गया है और इन्होंने कहा है कि मेरे बेटे की शहादत का तहकीकात की जाए और इनका इल्ज़ाम यह है कि वो गैस सिलेंडर के धमाके में शहीद नहीं हुए बल्कि इनको टारगेट करके शहीद किया गया। लेकिन यहाँ पे आपको आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान साहब के मुतल्लिक जो एक इंतहाई अहम नोयत की खबर है, जो पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल ने अब से 21 मिनट पहले नशर की है, इसको एक ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर नशर किया गया। इस खबर के 2 नुकात आपको मुख्तसरन बताते हैं। अब यह खबर उस वक्त आई जब एक मारूफ एंकर का एक वीडियो क्लिप वायरल हो गया। इस वीडियो क्लिप ने, जो कि नवाज शरीफ के हामी एंकर हैं, जिनके मुतल्लिक ये समझा जाता है कि इमरान खान साहब के बदतरीन नाकिद हैं, इनके एक वीडियो क्लिप ने नवाज शरीफ का सबसे भयानक राज खोल दिया और ये क्लिप बाकायदा फौजी क़यादत से भी जुड़ा हुआ है। बड़ी कड़ाकेदार वीडियो है और बड़ी कड़ाकेदार खबर इससे जुड़ी हुई है। आपको सुनकर मजा आएगा कि नवाज शरीफ के साथ हो क्या रहा है, जिनको लंदन से डील के तहत बुलाया गया था, लेकिन अब उनके साथ क्या सलूक हो रहा है, ये सुनकर आप हैरान परेशान रह जाएंगे। क्योंकि अब ये जो एंकर हैं, सीनियर एंकर नजम सेठी साहब, मारूफ सीनियर एंकर, उनके अल्फाज ये हैं जो उनकी वीडियो वायरल हुई है कि अब नवाज शरीफ का पाकिस्तान में रहने का कोई जवाज नहीं है
انہیں فوجی اسٹیبلشمنٹ نے ایک پیغام پہنچا دیا، یعنی پاکستان کی فوجی قیادت، آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور پوری جو فوجی قیادت ہے، انہوں نے اب نواز شریف کو ایک تازہ ترین پیغام پہنچا دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ نواز شریف کو پیغام یہ پہنچایا گیا ہے کہ خبردار، شہباز شریف کو اب ہم چلا رہے ہیں، آپ نے حکومت کے معاملات میں کسی قسم کی کوئی مداخلت نہیں کرنی۔ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ فلاں کو کابینہ میں شامل کر لیں یا نون لیگ کا اجلاس چیئر کر رہے ہیں اور یہ تاثر دے رہے ہیں کہ آپ حکومت چلا رہے ہیں، آپ نہیں، ہم شہباز شریف کو چلا رہے ہیں، آپ نے آج کے بعد حکومت میں مداخلت نہیں کرنی۔ لیکن اس کے بعد نجم سیٹھی صاحب نے کہا کہ اب نواز شریف کو پتہ چل گیا ہے کہ ان کے پاکستان میں رہنے کا کوئی جواز نہیں بچا۔ لیکن اس کے بعد نجم سیٹھی صاحب کی اسی ویڈیو کا جو دوسرا حصہ ہے، جس پر ہزاروں کی تعداد میں ٹویٹس ہوئے ہیں، وہ بڑے مزے کا ہے، اس کے متعلق بھی آپ کو مختصراً بتاتے ہیں، اور پروڈیوسر صاحب سے کہتے ہیں کہ اس ویڈیو کلپ کے کچھ سکرین شاٹس بھی آپ کو ہماری سکرین پر دکھائیں۔ نجم سیٹھی صاحب نے کہا کہ عمران خان صاحب کہیں جانے والے نہیں ہیں، عمران خان کبھی کوئی ایسی ڈیل قبول نہیں کرے گا، عمران خان اور نواز شریف میں زمین آسمان کا فرق ہے، عمران خان پر جتنا مرضی الزام لگا لیں، عمران خان صاحب کے ساتھ جتنا مرضی بدترین سلوک کر لیں، عوام عمران خان صاحب کے ساتھ ہے، اور آپ اسٹیبلشمنٹ کی جانب اور شریف خاندان کی جانب اشارہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آپ عمران خان صاحب کو نقصان نہیں پہنچا سکتے کیونکہ عوام اس وقت عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہے۔ لیکن اس کے بعد اسی ویڈیو کا تیسرا حصہ مختصراً اس کے کچھ سکرین شاٹ دکھاتے ہیں اور اس ویڈیو کے تیسرے حصے کے متعلق آپ کو بتاتے ہیں۔ اس ویڈیو کے تیسرے حصے میں نجم سیٹھی صاحب نے کہا کہ جو اس سے پہلے نگران حکومت تھی وہ انگوٹھا چھاپ تھی، فوجی قیادت کا جو حکم آتا تھا وہ صرف اس پہ انگوٹھا لگاتی تھی، اس کا اپنا کوئی فیصلہ نہیں ہوتا تھا۔ شہباز شریف بھی اسی طرح، یعنی نگران حکومت کی طرح صرف انگوٹھا چھاپ ہیں، ان کو جو حکم آتا ہے وہ اس پر صرف انگوٹھا لگاتے ہیں، اصل میں وہ پرائم منسٹر نہیں ہے۔ لیکن یہاں پر آپ کو آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور عمران خان صاحب کے متعلق اب سے کچھ دیر پہلے جو سب سے بڑی اور سب سے اہم نوعیت کی خبر آئی ہے، اس خبر کے متعلق آگاہ کرتے ہیں۔ اب یہ خبر اس وقت آئی جب نجم سیٹھی صاحب کی اس ویڈیو کا تیسرا حصہ وائرل ہو گیا، اور نجم سیٹھی صاحب نے کہا کہ اس حکومت کی اور کسی بھی سیاستدان کے بس کی بات نہیں ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے سامنے کھڑے ہو سکے۔ عمران خان ضدی ہے، اس قسم کی سوچ رکھنے والے آدمی کو کنٹرول کرنا ناممکن ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کو ابھی پتہ ہی نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ عمران خان صاحب کو جانتی نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کی پرسنالٹی کس قسم کی ہے، ان کی شخصیت کس قسم کی ہے، اور ان کے پرسنالٹی کے اندر ایک موقع پر ڈٹ جانے کی جو ایک خاصیت پائی جاتی ہے، اسٹیبلشمنٹ اس کا اندازہ ہی نہیں کر سکی۔ آپ اندازہ کر لیں کہ نجم سیٹھی صاحب جو عمران خان صاحب کے بعض حلقوں کے مطابق بدترین ناقد سمجھے جاتے تھے، ان کی یہ ویڈیوز اس وقت وائرل ہوئی ہیں۔ اللہ الحق ہے، عمران خان صاحب کے مخالف سمجھے جانے والے جو لوگ ہیں وہ عمران خان صاحب کے حق میں گواہیاں دے رہے ہیں۔ لیکن یہاں آپ کو عدالت سے، اعلیٰ ترین جج سے عمران خان صاحب کی بے گناہی کے متعلق اور اعلیٰ ترین عدالت سے عمران خان صاحب کی رہائی کے متعلق جو سب سے بڑی اور سب سے اہم نوعیت کی خبر آئی ہے، اس خبر کے دو نکات آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ اب یہ جو فیصلہ ہے اور یہ جو خبر ہے، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کے متعلق ہے۔ انہوں نے اس فیصلے اور اس خبر کے دو نکات میں عمران خان صاحب کو عملی طور پر بری کر دیا۔ انہوں نے کہا پہلے نکتے میں کہ ہم سب جج یہاں بیٹھ کر ڈرامہ کر رہے ہیں، سب کو پتہ ہے کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے، جہاں سے اڈیالہ جیل کے حکام کو آرڈرز آ رہے ہیں وہاں سے آنا رک جائیں گے تو یہ سارا ڈرامہ ختم ہو جائے گا۔ لیکن اس کے بعد انہوں نے اپنے دوسرے نکتے میں عملاً عمران خان صاحب کو بری کر دیا۔ اسی وجہ سے یہ جو واقعہ ہے جس کو پاکستانی میڈیا نے رپورٹ نہیں کیا، اس کے متعلق کچھ سکرین شاٹس آپ کو اپنی سکرین پر دکھاتے ہیں۔ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے کہا کہ ملک میں 200 سینئر سول آفیسر غیر قانونی حکم ماننے سے انکار کر دیں تو نظام ٹھیک ہو جائے گا، 200 افسر ایک ساتھ توبہ کر لیں تو یہ سلسلہ رک جائے گا۔ ایک جگہ لکھا ہوا ہے، کاغذ ہے، اور دوسری جگہ اس کے سر پر بندوق ہے۔ آپ ذرا یہ غور سے الفاظ سنیں،
کہ دوسری جگہ اس کے سر پر بندوق ہے, گھر والوں اور اس کے کریئر کو خطرہ ہے. ہم کیوں یہاں بیٹھ کر دکھاوا کر رہے ہیں جب تک 200-300 لوگ ایک نظریے کے لیے قربانی نہیں دیتے؟ یہ ڈرامہ ایسے ہی چلتا رہے گا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کے یہ ریمارکس آئے ہیں کہ یہ سب کچھ کہیں اور سے ہو رہا ہے, عدالتیں فیصلے نہیں کر رہی, لکھے لکھائے فیصلے آ رہے ہیں, جیل حکام کو لکھے لکھائے احکامات آ رہے ہیں. لیکن یہاں پہ آپ کو حامد میر صاحب کی جو ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے جو کہ اسٹیبلشمنٹ اور فوجی قیادت کے متعلق ہے, آرمی چیف اور پوری فوجی قیادت کے متعلق ہے, جس نے سوشل میڈیا پر ایک بہت بڑا تہلکہ مچایا ہوا ہے. 1 لاکھ سے زائد ٹویٹس. حامد میر صاحب جو پاکستان کے معروف سینئر صحافی ہیں اور بہت دبنگ بولتے ہیں, ان کی ایک ٹویٹ اور ان کی ایک ویڈیو اس وقت وائرل ہے. پروڈیوسر صاحب سے کہتے ہیں کہ اس ویڈیو کے کچھ اسکرین شاٹس بھی ہماری اسکرین پر دکھائیں. حامد میر صاحب نے اپنی اس ویڈیو میں عمران خان صاحب کا ذکر کیا, فوجی اسٹیبلشمنٹ کا ذکر کیا, پی ٹی آئی کا ذکر کرتے ہوئے حامد میر صاحب نے کہا کہ 9 میں ایک جماعت پر ڈال کر اس جماعت کے لوگوں کو سیاست سے الگ کروایا گیا, یعنی ان کے جبری انٹرویوز کروائے گئے, ان کی جبری پریس کانفرنسز کروائی گئی, ان کو کہا گیا کہ آپ سیاست سے الگ ہو جائیں. لیکن جن کو سیاست سے الگ ہونے کی ضرورت ہے یعنی اسٹیبلشمنٹ, وہ سیاست سے الگ ہونے کا اعلان نہیں کر رہے. حامد میر صاحب کی یہ ویڈیو وائرل ہے اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کا اصل مسئلہ یہ ہے کہ جن حلقوں کو سیاست سے الگ ہونا چاہیے وہ سیاست سے الگ نہیں ہوتے, یعنی اسٹیبلشمنٹ سیاست سے الگ نہیں ہوتی. لیکن یہاں پر ایک اور بڑی حیران کن نوعیت کی جو ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس پر 50,000 سے زائد ٹویٹس کیے گئے ہیں, ایک سینیٹر کی ویڈیو جو کہ نون لیگ کے سینیٹر ہیں, عمران خان صاحب کے حق میں وعدہ معاف گواہ بن گئے ہیں ایک طریقے سے. یہ ویڈیو بھی بڑی کڑاکے دار ہے, اس کے متعلق آپ کو مختصراً بتاتے ہیں. اب یہ جو ویڈیو ہے یہ سینیٹر مشاہد حسین سید کی ہے. مشاہد حسین سید نے اب عمران خان صاحب کے حق میں گواہی دی. انہوں نے کہا کہ سائفر اصل میں ایک پیغام تھا, اس میں ڈونلڈ لو نے جو گفتگو کی, میں ایک سابق سفارتکار بھی ہوں, صحافی بھی ہوں, میں اس کو پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت سمجھتا ہوں اور اس پر عمران خان صاحب کے موقف کی حمایت کرتا ہوں. سینیٹر مشاہد حسین سید کی یہ ویڈیو اس وقت وائرل ہے. لیکن یہاں پر عمران خان صاحب کے متعلق لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کی جانب سے جو ایک بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے, جو پی ٹی آئی کے حوالے سے ان کے احکامات سامنے آئے ہیں جو بڑے تکلیف دہ احکامات ہیں, اس کے متعلق آپ کو مختصراً بتاتے ہیں. یہ بھی آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز بن چکی ہے جسے پاکستانی میڈیا نے ڈاؤن پلے کیا ہے. اب لاہور میں ایک ATC جج تھے جنہوں نے الیکشن سے پہلے تو پی ٹی آئی کے کارکنوں کو اور عمران خان صاحب کو ضمانتیں دینے کی جرات نہیں کی, لیکن جب الیکشن ہو گیا تو انہوں نے کچھ اخلاقی جرات کا مظاہرہ کیا, عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے کارکنوں کو ضمانتیں دی. لیکن اب لاہور ہائی کورٹ کے جو نئے چیف جسٹس صاحب آئے انہوں نے ان جج کو بدل دیا اور اب تک وہاں پہ نیا ATC جج ہی نہیں لایا گیا. اس طرح سے پی ٹی آئی کے جن کارکنوں کے کیسز لگے ہوئے تھے وہ سارے کیسز لٹک گئے ہیں. لیکن یہاں پہ شاہ محمود قریشی صاحب کی جو صاحبزادی ہیں مہر بانو قریشی, ان کی ایک ویڈیو وائرل ہو گئی ہے. ایک بڑی تکلیف دہ اور بڑی دلخراش ویڈیو اس وقت وائرل ہوئی ہے, اس کے متعلق آپ کو مختصراً بتاتے ہیں کیونکہ یہ ویڈیو وائرل ہوئی ہے NA 151 ملتان سے. یہاں پر علی موسیٰ گیلانی کا مہر بانو قریشی سے مقابلہ تھا. یہاں 40 سے زائد پولنگ سٹیشن ایسے ہیں جہاں نئے فارم 45 سامنے لائے گئے اور مہر بانو قریشی کے ہر 40 پولنگ سٹیشنوں میں سے ہر پولنگ سٹیشن پر کاٹ کر 500 تک ووٹ کم کر دیے گئے, مزید 12,000 ووٹ مسترد کر دیے گئے اور مہر بانو قریشی کو یہ سیٹ جو کہ واضح مارجن سے وہ جیتی ہوئی تھی, یہ سیٹ ان کو زبردستی 7,617 ووٹوں سے ہروا دی گئی. آپ دیکھ لیں کہ کس قسم کا دھاندلا اس وقت پاکستان میں ہوا ہے. لیکن یہاں پہ آپ کو ایک اور بڑی دلخراش ویڈیو جو کہ توبہ ٹیک سنگھ سے آئی ہے اس کے متعلق مختصراً بتاتے ہیں کیونکہ یہ ویڈیو آئی ہے توبہ ٹیک سنگھ NA 106 سے. یہاں پی ٹی آئی کے پاس مصدقہ دستخط شدہ جو فارم 45 ہیں اس کے مطابق یہاں سے خالد نواز جیتے تھے, لیکن اب ان کو مریم نواز کی ایما پر ان کے گھر پر آدھی رات کو ریڈ کیا گیا, ان کی خواتین کو ہراساں کیا گیا اور ان کے گھر کا سارا سامان
तबाह बर्बाद कर दिया गया। लेकिन यहाँ आपको इमरान खान साहब से जो एक अहम तरीन मुलाकात हुई है और अडियाला जेल से 37 सेकंड की जो एक वीडियो वायरल हुई है, इसके मुतल्लिक आपको मुख्तसरन बताते हैं और इमरान खान साहब का क्या अहम तरीन पैगाम सामने आ गया है, इसके मुतल्लिक दो नुकात आपके सामने रखते हैं। अब ये खबर उस वक्त आई जब GHQ की दो आला तरीन शख्सियात और इमरान खान साहब के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी और अहम नोयत की खबर आ गई और इसी पूरी सूरत हाल में इमरान खान साहब ने अपने दो पैगामात जारी कर दिए। ये दोनों पैगामात आपको मुख्तसरन बताते हैं। इमरान खान साहब ने अपने पहले पैगाम में ये कहा कि 23 मार्च जो कि योम पाकिस्तान है, उसकी उन्होंने कौम को मुबारकबाद दी। लेकिन उसके बाद इमरान खान साहब और GHQ के दो जनरल्स के मुतल्लिक एक बड़ी और अहम नोयत की खबर आ गई। इमरान खान साहब ने कहा कि 23 मार्च का तस्वुर यह था कि एक इस्लामी फलाई रियासत बनाई जाए। इमरान खान साहब ने कहा कि आज के दिन मैं और मेरी कौम ये अहद करते हैं कि हम गुलामी को किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे, ना दस्तूर की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी और कौम की हकीकी आज़ादी से कम किसी शय पर हम मुतमईन नहीं होंगे। लेकिन उसके बाद GHQ के दो आला हाजिर सर्विस जनरल्स और इमरान खान साहब के मुतल्लिक एक बड़ी और अहम नोयत की ब्रेकिंग न्यूज आ गई। ये खबर उस वक्त आई जब राना सनाउल्लाह की गिरफ्तारी के मुतल्लिक अब से कुछ देर पहले एक बहुत बड़ी और अहम नोयत की ब्रेकिंग न्यूज आई है। इस ब्रेकिंग न्यूज से जुड़ा एक वीडियो क्लिप इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल भी हो गया है और राना सनाउल्लाह का जो ये क्लिप है ये एक टीवी प्रोग्राम से वायरल हुआ, लेकिन उसके बाद अली अमीन गंडापुर को एक बहुत बड़ा एक्शन करना पड़ा क्योंकि राना सनाउल्लाह का ये जो वीडियो क्लिप है इसमें बराह रास्त राना सनाउल्लाह ने ये कहा कि असल में इमरान खान साहब का वजूद एक बहुत बड़ा मसला बन चुका है। जो एंकर साहिब हैं, खातून एंकर, वो ये कहती हैं कि इमरान खान साहब तो जेल में हैं, उनकी तो तस्वीर भी लाने की इजाज़त नहीं है, PTI का झंडा उठाओ तो दहशतगर्दी का मुकदमा बन जाता है, तो फिर आप ये क्यों कह रहे हैं कि इमरान खान साहब का वजूद एक बहुत बड़ा खतरा है। तो राना सनाउल्लाह ने कहा कि इमरान खान साहब के वजूद को ख़त्म करना पड़ेगा। जब तक इमरान खान साहब का वजूद है ये खतरा बरकरार रहेगा। यानी बराह रास्त नेशनल टीवी पर बैठकर इमरान खान साहब के कत्ल की धमकियां दी और एस्टैब्लिशमेंट को यह पैगाम दिया कि इमरान खान साहब का मसला यानी उनकी पॉपुलैरिटी इतनी बढ़ गई है कि खुदा न खास्ता उनकी जान लेने के सिवा अब आपके पास और कोई ऑप्शन नहीं है। अब इस पूरी सूरत हाल में जब राना सनाउल्लाह की इस वीडियो की मजम्मत की गई तो अली अमीन गंडापुर के मुतल्लिक भी एक बहुत बड़ी और अहम नोयत की खबर आ गई। अली अमीन गंडापुर ने पहले भी ये ऐलान किया था कि अगर आप मुझ पर और KP में मेरे साथियों पर पंजाब और वफाक में FIRs कटवाएंगे तो नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और मरियम नवाज पर डेरा इस्माइल खान में भी FIRs कटी हुई है, मैं आपके घर पुलिस भेज दूंगा और आप KP के लोगों को जानते नहीं हैं। अब इस पूरी सूरत में सबसे पहले और सबसे जो अहम पैगाम सामने आया वो इमरान खान साहब के जो वकील है नईम हैदर पंजोता उनका आया। अब ये उनके अल्फाज हैं, उन्होंने कहा कि राना सनाउल्लाह इससे पहले भी बेगैरती कर चुका है। ये नईम हैदर पंजोता के अल्फाज हैं। उन्होंने कहा कि नईम पंजोता साहब ने कहा कि राना सनाउल्लाह के ऊपर FIR बनती है और उसके बाद फिर राना सनाउल्लाह की गिरफ्तारी के मुतल्लिक भी एक बड़ी और अहम खबर आई। अब यह खबर उस वक्त आई जब अचानक एक तरफ 23 मार्च की परेड के बाद रावलपिंडी से एक वीडियो वायरल हो गई, एक बड़ी हैरानकुन वीडियो, क्योंकि रावलपिंडी में कमिश्नर रावलपिंडी ने जब ये ऐलान किया था कि धांधली में चीफ इलेक्शन कमिश्नर बराह रास्त मुलव्विस हैं और रावलपिंडी डिवीजन के तमाम नताइज को तब्दील किया गया था, उसके बाद से वो रोपोश हैं और उनके मुतल्लिक पता नहीं चल रहा कि इलेक्शन कमीशन में जो उन्होंने स्टेटमेंट जमा करवाया था, जो रिकॉर्ड करवाया था, उसके बाद वो अचानक कहां पर गायब हो गए। और इसके ऊपर भी अब सोशल मीडिया पर एक ट्रेंड चल रहा है कि आखिर कमिश्नर रावलपिंडी ये बयान देकर कहां पर रोपोश हो गए। अब इस पूरी सूरत हाल में एक ट्रेंड राना सनाउल्लाह के मुतल्लिक चल रहा है कि अली अमीन गंडापुर फौरी तौर पर राना सनाउल्लाह के खिलाफ FIR दर्ज करवाएं, KP में ये FIR दर्ज करवाई जाए और राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार किया जाए। लेकिन यहां पर इमरान खान साहब की रिहाई और मुंतकली के मुतल्लिक भी एक बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है, क्योंकि अली अमीन गंडापुर साहब के जो तर्जमान हैं उन्होंने ये कहा है
کہ سائفر کیس عملاً ختم ہو چکا ہے. عمران خان صاحب کی جان کو اڈیالہ جیل میں خطرات ہیں. یہ حکومت یعنی وفاقی حکومت خود عمران خان صاحب کی جان لینے کی کوشش کر سکتی ہے. اس لیے عمران خان صاحب کو کے پی کی حکومت کی حفاظتی تحویل میں دیا جائے, جیسا کہ رانا ثناء اللہ اور عمران خان صاحب کی منتقلی کے متعلق آپ ہمارے تھمبنیل میں بھی دیکھ رہے ہیں. اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ.